أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود وله أجل ممدود وترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالصخور ميضان أرضه ثم السلام على النبي المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا وشفي ذنوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهداة المهديين السيما بقية الله في العالمين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب المبين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. آج برسی ہے اور یہ مجلس ترحیم ہے ہمارے بہت ہی بزرگ محترم مکرم سید ناصر شاہ صاحب فرینکفورٹ جرمنی سے اللہ سبحانہ وتعالی انہیں کروٹ کروٹ جنت دے اور انہیں سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا جوار مقدس نصیب فرمائے اور ان کی فیملی کو مسز ناصر کو ان کے بچوں کو صبر جمیل عنایت فرمائے اللہ پاک
سید ناصر شاہ صاحب اور ان کی مسز کے جتنے رومین ہیں ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں معصومین علیہ السلام کا جوار عنایت فرمائے. مجالس خواہ مجلس ترحیم ہو، سیبوں کی ہو، چالیسویں کی ہو، سالانہ ہو، برسی کی ہو، پڑھنے والا نہ اپنی بات کرتا ہے نہ جن کی طرف سے مجلس ہوتی ہے ان کی بات کرتا ہے. بات ہمیشہ ان کی ہوتی ہے کہ اور ذکر ہمیشہ ان کا ہوتا ہے جن کا ذکر اللہ کرتا ہے. اسی وجہ سے بہت ہی خوبصورت حدیث ہے کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ان ذکرنا من ذکر اللہ ان اذا ذکرنا ذکر اللہ. ہمارا ذکر کیا ہے؟ یہ ذکر پروردگار ہے، اور جب ہمارا ذکر کیا جاتا ہے گویا اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا، اللہ کا ذکر ہے. ذکر اہل بیت ذکر خدا ہے، اور جب بھی ہم اہل بیت اطہار علیہ السلام کے تذکرے کرتے ہیں ان کے فضائل آ جائیں، ان کے مصائب آ جائیں، ان کے مسائل آ جائیں، ان کی تعلیمات ہو جائیں، ان کے اذکار آ جائیں، ان کی ٹیچنگز کے متعلق جو بات کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری ایسی ہے کہ ذکر پروردگار کیا جانا. اور حضور نے تو فرما دیا زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب، اپنی مجالس کو میرے بھائی علی کے ذکر سے سجایا کرو، تزئین کیا کرو، آراستہ کیا کرو. تمہاری مجالس میں ذکر علی ہونا چاہیے. علی علی سے مجلس مبارک ہوتی ہے، علی علی سے مجلس بابرکت ہو جایا کرتی ہے، علی علی کرنے سے مجالس میں ثواب دنیا اور آخرت شامل ہو جایا کرتی ہے. اس لیے کہ علی کی مثال سورہ قل ہو اللہ جیسی ہے. سورہ قل ہو اللہ کو اگر کوئی تین دفعہ پڑھتا ہے، حضور فرماتے ہیں اگر کوئی سورہ قل ہو اللہ کو تین مرتبہ پڑھے تو اللہ اسے ختم قرآن کا ثواب دیتا، اور اگر دل و جان کے ذریعے، اعضاء و جوارح کے ذریعے، اپنی زبان کے ذریعے، اپنے فعل و کردار کے ذریعے جو علی ابن ابی طالب کی حمایت کرتا ہے، ذکر کرتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، اللہ اسے ساری کائنات کے لوگوں جتنا ثواب دیتا ہے ان کے اعمال کا. اسی وجہ سے آپ ہماری مجالس میں ہمیشہ یاد علی رہتی ہے، ذکر علی رہتا ہے، محبت علی رہتی ہے. محبت علی گناہوں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ لکڑی کو کھا جایا کرتی. محبت علی سے نیران ٹھنڈی ہو جاتی ہے، آگ ٹھنڈی ہو جاتی ہے. یہ محبت علی ہے. اور جو محبت کرنے والے ہیں علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے، اور جب ان کی مجالس ترحیم ہو، جب ان کی مجلس ترحیم ہو، تو یا علی یا علی اور محبت علی اور فضائل امیر المومنین اس پہ گفتگو ہونا چاہیے. علی ابن ابی طالب کا جو ذکر ہے، فرمایا زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب، کہ میری یہ جو مجالس ہیں، اپنی مجالس کو میرے بھائی علی کے ذکر سے سجایا کرو. لِأَنَّ ذِكْرَهُ ذِكْرِي، اس وجہ سے کہ ذکر علی ذکر نبی بن جایا کرتا ہے. لِأَنَّ ذِكْرَهُ ذِكْرِي وَذِكْرِي ذِكْرُ اللَّهِ، اور میرا ذکر اللہ کا ذکر ہے. وَذِكْرُ اللَّهِ عِبَادَةٌ، اور اللہ کا ذکر عبادت ہے. تو مطلب کیا ہے؟
یہ جو علم منطق میں صغرا اور کبرا بنا اس کا مطلب یہ ہے کہ ذکر علی عبادت, علی ابن ابی طالب کا جو ذکر ہے وہ عبادت ہے. اس وجہ سے کہ علی کا ذکر پیغمبر اسلام کا ذکر ہے, پیغمبر اسلام کا ذکر کیا ہے؟ خدا کا ذکر ہے, اور خدا کا ذکر عبادت ہے. پھر کیا ہے گویا انسان اللہ اللہ کر رہا ہے. علی علی کا مطلب یعنی یہ ہے نبی نبی ہے, خدا خدا ہے. اور پھر امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ان تلک المجالس احبها فاحب امرنا. فرماتے ہیں یہ جو تم مجالس برپا کرتے ہو یہ مجالس مجھے بہت پسند ہے, میں بہت زیادہ محبت کرتا ہوں یہ جو تم مجالس کراتے ہو, یہ تم مجالس برپا کرتے ہو. احبها, میں ان مجالس کو بہت پسند کرتا ہوں. فاحبوا امرنا, بس تمہیں چاہیے کہ ہماری ان مجالس میں ہمارے مشن کو زندہ کرو, زندہ کرو یہ مشن. اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جو مقاصد ہیں اور اہل بیت اطہار علیہ السلام کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات کو تم زندہ کرو, زندہ کرو. انہ من ذکرنا وذکرنا عندہ وخرج من عینیہ مثل جناح الذبابۃ غفر اللہ ذنوبہ. دیکھو جب تم مجالس میں ہمارا ذکر کرتے ہو, فضائل اور مصائب جب تم پڑھتے ہو, اور مصائب کے دوران اگر تمہاری آنکھ سے ایک مکھی کے پار جتنا بھی تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائے تو فرمایا غفر اللہ ذنوبہ, اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے. وَلَوْ كَانَتْ أَكْثَرْ مِنْ زَبَدِ الْبَحْرِ, اگرچہ وہ بحر بے کراں ہی کی طرح کیوں, اگرچہ وہ ان مجالس کی وجہ سے اگر تمہاری آنکھوں میں ہماری آنکھیں تر ہو جائیں اور تمہاری آنکھوں میں آنسو آ جائے, اس طرح مکھی مچھر کے پر جتنا تمہاری آنکھوں مار ہے, اللہ تمہارے وہ سارے گناہ کا وہ ان سمندر کی گہرائیوں کے حد تک بھی ہوں تو اللہ ان سب کو معاف کر دیتا. کتنی بڑی شان ہے ذکر علی میں اللہ نے رکھی ہے. ذکر علی گناہوں کو مٹا دیتا ہے, ذکر علی گناہوں کے سامنے ڈھال بن جاتا, ذکر علی سے انسان عذاب الہی سے محفوظ ہو جاتا ہے, ذکر علی سے انسان جنت کے جس دروازے سے جانا چاہے, وہ آٹھ دروازوں میں جس میں سے جائے وہ جا سکتا ہے. اور پھر اہل بیت اطہار علیہ السلام کے بارے میں فرمائے کہ تمہیں سے اگر کوئی چاہتا ہے کہ اسے عذاب قبر نہ ہو, من اراد ان ینجو من عذاب القبر فَلْيُحِبْ أَهْلَ بَيْتِ, جو چاہتا ہے کہ عذاب قبر سے اپنے آپ کو محفوظ کرے, نجات چاہتا ہے, سالویشن چاہتا ہے, عذاب الہی سے بچنا چاہتا ہے, عذاب قبر سے بچنا چاہتا ہے, عذاب قبر سے امان چاہتا ہے, فل یو ہب اہل بیتی, امر کیا جاتا بس اسے چاہیے, اسے چاہیے کہ وہ میری اہل بیت کے ساتھ محبت رکھے. اگر عذاب قبر سے بچنا چاہتا ہے, یہ جو قبر ہے ہر روز انسان کو صدا دیتی ہے, ہر روز انسان کو پکارا کرتی ہے,
انا بیت الوحشت انا بیت الدود انا بیت الغربت میں وحشت کا گھر ہوں میں تنہائی کا گھر ہوں تو تمہیں انیس مونس مددگار ساتھ لے کے آنا چاہیے علی جیسا راہبر تمہارا ہونا چاہیے علی جیسی سیرت تمہاری ہونی چاہیے علی کی اطاعت تمہاری زندگی کا سرمایہ ہونا چاہیے اگر تم عذاب قبر سے بچنا چاہتے ہو تو اہل بیت اطہار علیہم السلام کی محبت رکھو آنا بیت الدود میں حشرات کا یہ کیڑے مکوڑے سانپ بچھو اس کا گھر ہوں پردیسی گھر ہوں انا بیت الغربت اس پردیسی گھر میں جب انسان پردیس جاتا ہے تو کیا سے کیا جو ہے نا وہ سامان سفر لے کے جاتا ہے جب انسان پردیس جاتا ہے اپنے لیے ذخیرہ سفر ساتھ لے کر جاتا ہے انسان جب اس دنیا سے جا رہا ہے اپنے لیے سامان سفر طے کر کے جائے اپنے لیے سامان سفر مہیا کر کے جائے اپنے لیے سامان سفر کا انتظام کر کے جائے میں جا رہا ہوں خوش بحال بعض مومنین کہ جن کی یاد کرنے والے ہیں جن کی برسی منانے والے ہیں جن کی ترہیم کرانے والے ہیں جن کی مجلس کا اہتمام کرنے والے ہیں یہ خوش قسمت لوگ ہیں انہیں خوش قسمت لوگوں میں ہمارے بھائی مرحوم سید ناصر شاہ صاحب کہ ان کی فیملی یہ ہمیشہ یاد میں دعاؤں میں ہے ماہ مبارک آیا نہیں ایک جو ہے نا وہ فیملی کا ناصر بھائی کی طرف سے سپورٹ ہوگی قربانی آتی ہے ان کے نام کی قربانی ہوتی ہے دن آتا ہے برسی آتی ہے ان کے دن کے ان کی اس مناسبت سے اس دن کی وجہ سے اس برسی کی وجہ سے مجلس ہوتی ہے یہ لوگ خوش قسمت ہیں بعض تو ان کو یاد کرنے والے نہیں سال ہا سال گزر جاتے ہیں اس وجہ سے فرمایا گیا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اپنے لیے زیادہ راہ تیار کرو تو آپ کو کچھ کام کرنے ہوں گے آپ کو کچھ زحمت کرنی ہوگی آپ کو کچھ پروجیکٹ بنانے ہوں گے تاکہ آپ نہ رہیں آپ کی یاد تازہ رہے آپ کا نام باقی رہے آپ کا کام باقی رہے لوگ آپ کو یاد کرتے رہیں اور یہ ثواب آپ کے نام اعمال میں پہنچتا رہے ان میں سے یہی ہے کہ جب ایک انسان حضور فرماتے ہیں اذا مات الرجل انقطع عمله کہ جب ایک انسان مر جاتا ہے اس کے لائف چیپٹر ہے وہ کلوز ہو جاتا ہے الا بثلاث لیکن کیا ہے تین شخص ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد مرتے نہیں ہیں جنہوں نے یہ تین کام کیے ہوتے ہیں صدقہ جاریہ صدقہ جاریہ اگر اس نے کیا ہے ایسا کام کے جو جاری رہنے والی ہے ایسی خیرات کے جو جاری رہنے والی ہیں مدرسہ مسجد بنا دی مدرسہ بنا دیا کسی یتیم پروری کر دی کسی کو پڑھا دیا کسی جگہ کنواں کھدوا دیا کسی لیے پانی کا انتظام کر دیا کسی جگہ تعلیم کا انتظام کر دیا کسی جگہ سایہ سائبان کا انتظام کر دیا کسی جگہ شجرکاری کر دی درخت لگا دی کسی یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ پھیر دیا یتیم کے اوپر ساتھ سر پہ ہاتھ پھیرے یعنی اس کی مدد بھی کرے اس کے اخراجات اس کے ایکسپنسز میں شامل ہو جائے اس کو اپنی فیملی کا ایک فرد بنا لے یہ ہے یہ سارے کے سارے صدقے جاری ہدایت ٹی وی آپ کا صدقہ جاری ہے ہدایت ٹی وی کی جو مدد امداد کرنے والے ہیں وہ صدقہ جاری ہے میں شامل ہے انہیں بھی اللہ جب تک یہ نشریات رہتی ہیں وہ ان کے نام اعمال میں ثواب اور اس سے بہتر کوئی صدقہ جاریہ بھی نہیں یہ بھی میں آپ کو بتاؤں
دعائے ٹی وی جہاں پہ مشن اہل بیت کا حیا ہوتا ہے, جہاں پہ مشن اہل بیت کی ترویج ہوتی ہے, جہاں پہ فرش عزا فرش ولا بچھایا جاتا ہے اور لوگوں کو اہل بیت اطہار علیہ السلام کی طرف پہنچایا جاتا ہے, ان کے قریب کیا جاتا ہے, اس سے بہتر کیا کام ہو سکتا ہے, اس سے بہتر کیا صدقے جاری ہو سکتا ہے. ایک چیز کے جو انسان کے لیے صدقے جاریہ کا سامان پیدا کرتی ہے وہ یہی ہے, صدقے جاریہ یعنی کنٹینیوس چیریٹی, صدقے جاریہ یعنی ایور لاسٹنگ چیریٹی, جو باقی رہنے والی ہے, برقرار رہنے والی, ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی ہے. اب یہاں کے اوپر آپ نے دیکھا کہ دوسری جو چیز ہے, ایک تو کیا ہے صدقت جاریہ, دوسرا یہ ہے کہ علم ینتفع, ایسا علم چھوڑ کے جائے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے. یعنی تین چیزیں حضور نے بتائی کہ انسان کے لیے ہمیشہ وہ باقی رہتی, ایک صدقہ جاریہ ہے کہ جو ہمیشہ انسان مر بھی جائے لیکن اس کے لیے یہ جو صدقات جاریہ ہیں اس کے ثواب کا ذریعہ بنتے ہیں اور اس کے ثواب کا اسباب پیدا کیا کرتے ہیں. دوسرا ایسا علم چھوڑ کے جائے کہ جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے. یہ کیا ہے, ایسا علم جب چھوڑا ہے جس سے کوئی کتاب لکھ دی, کوئی کتاب چھپوا دی, کسی کو وضو سکھا دیا, کسی کو احکام بتا دیے, کسی کو اخلاقیات کا جو ہے نا وہ درس دے دیا اور کسی کی اخلاقیات, یہ سارے جتنے مصلحانہ کام ہیں سارے کے سارے علم ہیں. علم ینتفع بے یعنی ایسا علم چھوڑ کے جائے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے. تیسرا کیا ہے, الولد الصالح, اور نیک اولاد چھوڑ کے جائے. نیک اولاد ہمیشہ انسان کے لیے صدقہ جاریہ بھی کام کرتی ہے. نیک اولاد جب تک ہوتی ہے وہ کبھی اپنے بزرگوں کو مرنے نہیں دیتی ہے. نیک اولاد ہمیشہ اپنے والدین کو زندہ رکھا کرتی ہے. یعنی زندگی ایسی ہوتی ہے جس طرح ابھی جو ہے وہ یہ مجلس ہو رہی ہے اور یہ مجلس ترہیم ہے. ہم بھی اپنی زندگی میں لائف پروجیکٹ بنا کے جائیں, اس طرح بنا کے جائیں کہ جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہیں. اور انسان رہے یا نہ رہے یہ پروجیکٹ جب رہتے ہیں تو اس کے نام اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے. صدقہ جاریہ چھوڑ گیا ہے وہ جب تک رہتے ہیں اس کے نام اعمال میں ثواب ہوتا ہے, جب تک علم باقی رہتا ہے وہ جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں اس کے نام اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہتا ہے. اچھی اولاد چھوڑ کر کے سب سے بہترین چیز, سب سے بہترین میراث انسان کے لیے, یہ نہیں ہے کہ ہاں اتنا بینک بیلنس ہو, یہ نہیں ہے کہ اتنی جو ہے نا اس کے پراپرٹی ہو, یہ نہیں ہے کہ اس نے اتنی بلڈنگیں بنا دی ہوں, سب سے جو بہترین آپ کا انہیریٹنس ہے, میراث ہے, وہ آپ کی اولاد ہے. افضل المیراث حضور فرماتے ہیں, افضل المیراث, سب سے بہترین جو میراث ہے وہ کیا ہے, الولد الصالح, نیک اولاد ہے. تو فرماتے ہیں حضور معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, من اراد ان ینجو من عذاب القبر, کہ جو عذاب قبر سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے, فلیحب اہل بیتی, اسے چاہیے کہ میری اہل بیت کے ساتھ محبت کرے, ومن اراد الحکمت فلیحب اہل بیتی, اور جسے علم اور حکمت کی تلاش ہے, حکمت چاہتا ہے, علم, جس طرح جو ہے نا امیر المومنین کے سلسلے میں ہے, انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا گھر ہوں اس کا در علی ہے. اسی طرح حضور نے فرمایا کہ من یہ دے کہ میں جس طرح انا دار الحکمت وعلی بابها, میں حکمت کا گھر ہوں اور اس کا دروازہ ہے لیے. حکمت کی جسے تلاش ہے, حکمت کی جسے تلاش ہے
ومن اراد الحكمت فليحب اهل بيتي. جسے حکمت کی تلاش ہے اسے ہمیشہ اہل بیت اطہار کے ساتھ محبت کرنی چاہیے. ومن اراد دخول الجنت بغیر حساب, اور جو چاہتا ہے کہ جنت میں بغیر حساب و کتاب کے جائے. کچھ لوگ ہیں کہ جو جنت میں بغیر حساب و کتاب کے جائیں گے, ان کا حساب و کتاب نہیں ہوگا. جس طرح بعض کے ہیں کہ وہ بغیر حساب و کتاب کے جہنم میں جائیں گے. کچھ جو ہیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. انہوں نے دنیا میں ایسے کام کیا کہ ان کا حساب و کتاب بھی نہیں. علی کے چاہنے والے, علی کے محب, اہل بیت اطہار علیہم السلام کے ساتھ محبت کرنے والے, فرمائے کہ من اراد دخول الجنت بغیر حساب, اسے چاہیے کہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائے. فلیحب اہل بیتی, اسے چاہیے کہ میرے اہل بیت کے ساتھ محبت کرے. فواللہ ما احبهم احد الا ربح الدنیا والآخرہ. اس خدا کی قسم, قسم اٹھا کے حضور فرماتے ہیں کہ اہل بیت کے ساتھ محبت کرنے والا دنیا میں بھی فائدہ اٹھاتا ہے, آخرت میں بھی فائدہ اٹھاتا ہے. اسے دنیا میں بھی فائدہ ملتا ہے, اسے آخرت میں بھی فائدہ ملتا ہے. وہ دنیا میں بھی, دنیا میں بھی سعادت کی زندگی اس کی ہوتی ہے, آخرت میں اس کی بھی سعادت. کے اہل بیت کے ساتھ جو ہے نا محبت کرنے والا, اور آپ نے دیکھا یہ جو پرسوں کے اسلام کی جو عزت بنی ہے یہ اہل بیت کے چاہنے والوں کی وجہ سے. اسرائیل کے جو 33,000 سے زیادہ لوگوں کو شہید کر چکا ہے, اباؤٹ 100,000 جو ہے نا وہ انجرڈ ہے. اور پھر ایران کی جو ایمبیسی ہے, کونسلیٹ ہے دمشق میں, جب اس کے اوپر حملہ کیا تو انہوں نے پرسوں جواب دیا یہ جو سیچرڈے کو, اور 300 میزائل داغے ہیں اسرائیل کے ان فوجی اڈوں کے اوپر. حقیقت میں جو اہل بیت اطہار علیہم السلام کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں, اللہ انہیں دنیا میں بھی سعادت دیتا ہے, آخرت میں بھی سعادت دیتا ہے. اس وقت جو ہے نا ایران کیا ہے, عزت اسلام ہے. اس وقت پوری دنیا میں اس وقت آپ نے دیکھا ہے مسلمانوں کی جو عزت ہے, اس کا بھرم ہے, اور اس کے ساتھ یہ نہیں ہے خوف ہے خطر ہے. نہیں, خوف و خطر کس کا؟ یہ اصل میں کیا ہے, کربلا والوں کو کسی کا خوف نہیں ہوتا ہے, انہیں بس خدا کا خوف ہوتا ہے. کتنی بڑی حکمت ہے, کوئی سیولین کے اوپر جھنم نہیں. نہیں, اہل بیت اطہار علیہ السلام کے چاہنے والے ہمیشہ جو ہے نا ان کو نہیں خوف زدہ ہے, ان کے اوپر حملہ نہیں ہے, لوگوں کے اوپر نہیں ہے. یہ جو حملہ کرنے والے ہیں, جہاں سے حملہ ہوتا ہے اس کا جواب دیا گیا. اور یہ کیا ہے, سعادت انسان کو اہل بیت اطہار علیہ السلام کے گھر سے ملتی ہے. فرمایا کہ فواللہ ما احبهم احد الا ربح الدنیا والآخرہ. خدا کی قسم, اہل بیت اطہار کے ساتھ جو محبت کرنے والا ہے اسے دنیا میں بھی سعادت ملتی ہے, آخرت میں بھی اسے سعادت ملتی ہے. دنیا اور آخرت کی سعادت اہل بیت اطہار علیہم السلام کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. بہترین چیز یہی ہے. پس کیا فرمایا حضور نے, فرمایا کہ اگر تمہیں عذاب الہی سے محفوظ رہنا ہے, عذاب سے محفوظ رہنا ہے, تو تمہیں اہل بیت اطہار سے محبت کرنی ہوگی. محبت فقط زبانی کلامی جمع و خرچ کا نام نہیں ہوتا ہے, محبت کے لیے ثبوت چاہیے. عملی سیرت کی طرف جانا ہوگا, عملی کردار کی طرف جانا ہوگا, اہل بیت کی سیرت کو اپنانا ہوگا.
سارا دن اگر ایک انسان اگر فضائل پڑھتا رہے اور وہ فضیلتیں اپنے وجود کے اندر اگر نہیں آتی ہیں تو پھر حق ادا نہیں ہوگا اس ذکر کا. اگر انسان آئے ولایت کو پڑھے اور دشمنوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کرے تو اس کا مطلب یعنی یہ ہے کہ اس میں ولایت اہل بیت کا جو جوہر ہے وہ اترا ہی نہیں. اگر ایک انسان سورہ حل عطا پڑھے اور ان کی سخاوت اور ایثار کے متعلق بات کرے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. اور انسان یہ ساری آیتیں پڑھتے رہے لیکن آیتیں ہی پڑھے, اس میں ایثار پیدا نہ ہو, اس میں قربانی پیدا نہ ہو, اس میں انفاق پیدا نہ ہو, تو پھر ذکر اہل بیت کا حق ادا نہیں ہوا ہے. اگر آئے مباحلہ کو پڑھے اور اس میں صداقت نہیں آتی تو اس نے حق کے ذکر اہل بیت کو ادا نہیں کیا ہے. اگر انسان آئے تطہیر کو پڑھے اور اس کے بعد اس میں نفسانی طہارت نہ آئے اور تزکیہ نفس نہ ہو, تطہیر باطنی نہ آئے, تو اس کا مطلب ہی نہیں یہ ہے کہ اس نے ذکر اہل بیت کا حق ادا نہیں کیا. اس کے یہ ذکر اہل بیت, یہ اہل بیت علیہ السلام کے تذکرے انسان کو عملی زندگی کی طرف لے کے جاتا ہے. اسی وجہ سے مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے نا کہ آپ جو ہے نا وہ یہ جو ذکر کرتے ہیں, اور کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک انسان اس حالت میں کہ جب وہ ذکر کر رہا ہے اور پھر اس میں وہ جذبہ اطاعت اگر پیدا نہیں ہوتا ہے, جذبہ اگر اطاعت پیدا نہیں ہو رہا ہے, تو اس کا مطلب یعنی یہ ہے کہ وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ میں ذکر اہل بیت جو ہے نا وہ انجام دے رہا ہوں. ذکر اہل بیت ہمیشہ انسان کو لے کر جاتا ہے اطاعت کی طرف, چونکہ محبت, محبت سے جس کے ساتھ انسان کو محبت ہوتی ہے پھر اس کے سلیقوں کو دیکھتا ہے, اس کے طریقوں کو دیکھتا ہے, اس کی شان کو دیکھتا ہے, اس کے کردار کو دیکھتا ہے, ان کے اٹھنے بیٹھنے کو دیکھتا ہے. محبت ہے اگر اہل بیت سے تو اہل بیت کا کردار اس میں آئے گا. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ساتھ محبت ہے اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ان کے دشمنوں کے ساتھ بھی رواداری, اور یہ وہ نہیں ہو سکتا ہے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں نا کہ تعصل الہ وانت تظہر حبہ. اگر کوئی شخص اللہ کی نافرمانی کرے وہ کہے کہ میں تو محبت خدا میں ہوں, یہ کیسے ہے؟ وانت تظہر حبہ, اور تم ادھر سے دعوی کرتے ہو کہ مجھے محبت ہے اور ادھر سے اللہ کی معصیت بھی کرتے ہو. ھذا محال فی الفعال بدیع, یہ ایک بات سمجھ آنے والی نہیں ہے, یہ نہیں ہو سکتا ہے. یہ جو آپ کی ڈکلریشن ہے یہ کبھی جو ہے نا وہ حقیقت نہیں ہو سکتی. تم اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو اس کی محبت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ تم اس کی معصیت نہ کرو. تعصل الہ وانت تظہر حبہ ھذا محال فی الفعال بدیع, یہ فقط باتیں ہیں, جمع ضمیر ہے, یہ ہونے والا نہیں ہے کسی جگہ پہ جو ہے نا وہ کبھی نہیں ہو سکتا ہے. یہ ایک اٹ از اے سم تھنگ نیو ان دا ورلڈ. کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک محبت کرنے والا اسی کی معصیت کرتا رہے؟ یہ کوئی نئی چیز ہو سکتی ہے, اس کا حقیقت کے ساتھ جو ہے کوئی تعلق نہیں. لو کان حبک صادقا لاتعته, اگر تمہاری محبت سچی ہوتی تو
تو آپ اس کی محبت کرتے ہیں، آپ اس کی اطاعت کرتے ہیں. لو کان حبک، اگر تمہاری محبت صادقاً سچی ہوتی، لاطعتہ، تو تم ان کی اطاعت کرتے. ان المحب لمن يحب مطيع. اس وجہ سے کہ محب کیا ہوتا ہے، اپنے محبوب کی ہر فعل پہ اطاعت گزار ہوا کرتا ہے. محب محبوب کا اطاعت گزار ہوتا ہے. یہ ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے. ہمیں اہل بیت اطہار علیہم السلام کے اس عظیم جو مشن ہے یاد ہے، ان کے امر کا احیاء ہے، ان کی سیرت ہے، ان کی تعلیمات ہیں، ان کے وہ کارنامے ہیں، انہیں ہمیں اپنی زندگی کا سرمایہ بنانا. اسی وجہ سے ایک شخص آیا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے خدمت میں، امام سفر کے لیے تیار ہے، لیکن جب بھی کوئی معاوضہ چاہتا ہے، جب بھی کوئی ہدایت چاہتا ہے، ظاہر ہادی ہے نا اللہ کے، اللہ کے ہادی ہر دم انسان کو ہدایت کرتے. سفر میں ہوں ہدایت کرتے، حضر میں ہوں تو ہدایت کرتے، لیل و نہار میں ان کی ہدایت ہمیشہ ہدایت ہی ہوتی ہے. ان علینا للہدیٰ و ان لنا للآخرۃ والأولیٰ. ہدایت اللہ کا کام ہے، لیکن اللہ نے ہادی بنائے جو ہماری ہدایت کرتے. دنیا میں اگر ایک بھی گمراہ ہو تو اللہ کا ہادی تو دوسرا ہادی ہوگا، دوسرا ہدایت کرنے والا ہوگا. ورنہ وہ کل جو گمراہ ہے وہ یہ کہہ سکتا ہے، یا اللہ میں تو گمراہ ہوا، تیرا ہادی کہاں پہ تھا کہ جو میری ہدایت کرتا. شخص آیا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، اور امام تیار ہیں، رخت سفر بندھا ہوا ہے، مسافرت کے لیے، ٹریول کے لیے، جرنی کے لیے، سفر کے لیے تیار ہیں، اور لیکن یہ شخص کہتا ہے کہ مجھے نصیحت فرمائیں. امام علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان اردت صاحب فاللہ یکفی. اگر تمہیں دوست چاہیے، اگر تمہیں ساتھی چاہیے، ان اردت صاحب، اگر تمہیں ساتھی چاہیے تو خدا بند متعال تمہارے لیے کافی ہے. فاللہ یکفیک. اس وجہ سے کہ وکفا باللہ نصیر، اللہ جو ہے نا وہ ہر ایک کے لیے، سرپرستی کے لیے اللہ کافی ہے. وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ نصیرا، وہ تمہارا سرپرست بھی ہے، تمہارا ناصر اور مددگار بھی ہے. اور اگر تم ساتھی چاہتے ہو، کوئی صاحب چاہتے ہو، کوئی ہمدم چاہتے ہو، کوئی ہمراز چاہتے ہو، تو پھر اللہ سے بہتر تمہارا کوئی مددگار نہیں، اللہ سے بہتر تمہارا کوئی ساتھی نہیں، اللہ سے بہتر تمہارا کوئی سرپرست نہیں. ان حالات تو صاحب فاللہ یکفیک. سات چیزیں میرے مولا نے بتائی نصیحت کے طور پر. دوسری بات کیا ہے؟ وَإِنْ أَرَدْتَ الرَّفِيقَ فَالْكِرَامُ الْكَاتِبُونَ يَكْفِيكَ. اگر تمہیں دوست چاہیے، اگر تمہیں کوئی کسی فرینڈ کی ضرورت ہے، رفیق کی ضرورت ہے، تو پھر کرامن کاتبین تمہارے لیے کافی ہیں. دو ہیں نا کرامن کاتب، کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم، سورہ انفطار.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. ہم نے تمہارے لیے دو حافظین جو تمہارے سارے اعمال کو لکھ رہے ہیں دو محافظ قرار دیے ہیں تمہیں کرامن کاتبین ہیں کرامن کاتبین ہیں زیادتی نہیں کرتے بہت کریم ہیں they are so polite so lenient يعلمون ما تفعلون جو کچھ بھی تم کر رہے ہو وہ اس نے سب جانتے ہیں میں مجلس پڑھ رہا ہوں وہ مجھے جانتے ہیں آپ مجلس سن رہے ہیں آپ کو جانتے ہیں جو کچھ بھی انسان کرتا ہے وہ سب جانتے ہیں they are the witness وہ سب چیزیں وہ گواہ ہیں سب چیزوں کو جانتے ہیں لہذا اگر تمہیں رفیق چاہیے تو اللہ نے دو محافظ تمہارے ساتھ رکھے ہوئے ہیں کرامن کاتبین تمہارے لیے کافی ہیں اس کے بعد فرماتے ہیں وَإِنْ عَرَدَّ الْمُونِسَ فَالْقُرْآنُ يَكْفِيكَ اگر تمہیں مونس اور مددگار اور ناصر چاہیے وحشت سے بچنا چاہتے ہو تم وہ قرآن تمہارے لیے کافی یہ قرآن قیامت کے دن ہم سے ہمارے لیے شفاعت بھی کرے گا اور ہماری شکایت بھی کرے گا جو قرآن پہ عمل کرنے والے ہیں یہ قرآن ان کی شفاعت کرے گا یہ قرآن کو جنہوں نے مہجور قرار دیا ہے یہ قرآن ان کی شکایت کرے گا وَإِنَ رَدَّ الْعِبْرَةَ فالدنیا تکفیق اگر تمہیں عبرت چاہیے عبرت چاہیے جس طرح بھی اسرائیل کے لیے عبرت بہت بڑی جانا اگر وہ سوچا تو کتنی بڑی اس کے لیے عبرت 1948 سے لے کر اب تک جو ہے نا اس کے لیے کسی کی ضرورت نہیں ہے یہ نو ملکوں کی فوج انہوں نے ملکہ تین دن میں سب سے جو ہے نا قبضہ کر کے یہ ادھر سے جو ہے نا اردن کا ڈیزرٹ لے لیا ادھر سے جو ہے نا شام کی جو گولان کی پہاڑی ہیں وہ لے لی ادھر سے جو ہے نا وہ مصر کا جو ہے نا وہ لے لیا سب چیزیں اب جو ہے نا علی کے ماننے والے آئے خیبر شکن اور خیبر ہی میزائل مارے اور پوری دنیا میں جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں عزت اسلام کا پرچم پوری دنیا میں سرفراز ہو گیا کربلا بھی ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ زمانے کے یزیدوں کو دیکھو زمانے کے فرعونوں کو دیکھو زمانے کے طاغوتوں کو دیکھو یہ ہے قرآن کی جو حقیقی درسگاہ ہے ہم سب کے لیے وَإِنْ عَرَدْتَ الْعَمَلْ فَالْعِبَادَتُ تَكْفِيكَ اگر تمہیں مصروفیت چاہیے بیزی رہنا چاہتے ہو عمل چاہیے تو اللہ کی عبادت میں گزارو عبادت تمہارے لیے کافی ہے وَإِنْ عَرَدْتَ الْوَعْظَ اگر تمہیں ایڈوائس چاہیے تمہیں وعظ چاہیے تمہیں نصیحت چاہیے تو نصیحت کے لیے تمہیں موت کافی ہے موت کو سوچو ایک دن انسان نے مر جانا ہے ہر سانس انسان کا موت کی طرف روان دوان ہے انسان یہ دنیا میں کتنے جنازے اٹھتے اس نے دیکھے فرمایا اگر تمہیں وعظ چاہیے نصیحت چاہیے تو موت سے بہتر کیا نصیحت ہو سکتی کہ انسان جو ہے نا منو مٹی کے درمیان جائے گا آغوش الحد میں جبکہ سونا ہوگا جز خاک نہ تکیہ نہ بچھونا ہوگا
تنہائی میں آہ کون ہوئے گا انیس, ہم ہوئیں گے اور قبر کا کون نہ ہوگا. واعظ کی ضرورت ہے موت کو یاد کرو, عبرت کی ضرورت ہے دنیا کو دیکھو, دوستی چاہیے تو اس کے بعد کیا کرو کہ رامن کاتبین تمہارے ساتھ, مونس اور مددگار چاہیے قرآن تمہارے ساتھ, اور ساتھی کسی چاہیے کہ جو تمہارے ساتھ 24 گھنٹے ہو اللہ تمہارے ساتھ. فرماتے ہیں اور دنیا میں اگر تمہیں عمل کی تلاش ہے تو اللہ کی عبادت تمہارے لیے کافی ہے. وَإِنْ أَرَدْتَ الْوَعْظَ فَالْمَوْتُ تَكْفِيكَ وَإِنْ لَمْ يَكْفِكَ مَا ذَكَرْتُ فَالنَّارُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تَكْفِيكَ. یہ جتنی چیزیں میں نے ذکر کی ہیں جو چیزیں اگر ان میں سے کوئی چیز بھی تمہارے لیے کافی نہیں ہے, فَالنَّارُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تَكْفِيكَ, تو پھر جہنم کی آگ ہی کافی ہے. انسان سوچے جب بھی انسان ایک دن اس نے پیش ہونا ہے اللہ کی بارگاہ, جب انسان اللہ کی رضا کے تحت زندگی گزارتا ہے پھر اس کے لیے موت اس پر ٹوٹ پڑے یا وہ موت پر آ جائے فرق نہیں. کربلا نے ہمیشہ ہمیں جو چیز سکھائی ہے وہ یہی ہے کہ موت سے گھبرانا نہیں ہے, یہ کربلا والوں کا پیغام ہے. اور ہر ایک نے, کہتے ہیں نا کہ جب امام شب عاشور جب ہر خیمے سے گزر رہے تھے تو ہر بی بی کی صدا تھی, تقبل منا حاضر قربان, مولا اس مسافر کی قربانی قبول کیجیے, مولا اس مسافر کی قربانی قبول کیجیے. ان قربانیوں میں کہتے ہیں کہ شب عاشور ہے, دو بچے ہیں, ماں کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک لالٹین چراغ جل رہا ہے اور ماں اپنے بچوں کو وصیت کر رہی ہے, بیٹا مجھے تمہاری شجاعت کے اوپر کوئی بات نہیں کرنی ہے, تمہیں حیدر کرا, تمہیں جعفر تیار کا خون ہے, بس ایک بات کہا ماں بات کریں, آپ کیا چاہتی ہیں ہم سے. فرماتی ہیں اس طرح کہ بیٹا جب تم لڑتے فرات پہ قبضہ کر لو تو تم نے پانی نہیں پینا ہے, اس لیے کہ تمہاری ماں کو شرم آئے گی, حسین کے بچے پیاسے رہ جائیں, زینب کے بچے پانی پی لیں. کہا ماں آپ گھبرائیں نہیں, آپ پریشان نہیں ہوں, ہم پانی نہیں پئیں گے. شہزادوں نے دوسرے دن فرات پہ قبضہ بھی کیا اور پانی نہیں پیا. حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ جب 11ویں کے آئے نہ دن اور ساری بیویاں جب الوداع کر رہی تھی, دو بچوں کی لاشیں اسی طرح پڑی تھی, ان پہ کوئی الوداع کرنے والا نہیں تھا. کہا میرے دل پہ چوٹ لگی, میں نے کہا پوچھوں تو صحیح یہ کس کے بچے ہیں, کیا ان کی ماں مر گئی ہے, کیا ان کی بہنیں نہیں ہیں کہ جو اس لاش کا الوداع کریں. کہتے میں آیا قافلے کی سالار زینب بنت علی کے پاس, میں نے آ کر پوچھا بی بی اتنا بتائیں, ہر لاش کے اوپر کوئی نہ کوئی بی بی الوداع کر رہی ہے لیکن دو لاشیں ایسے ہیں جن پہ کوئی الوداع کرنے والا نہیں. فرمایا یہ شیخ وہ دو دونوں میرے بیٹے ہیں, میں نے اپنے بھائی پہ صدقہ کر دیے اور ہم اہل بیت ہیں, جب ہم صدقہ دیتے ہیں دیکھا نہیں کرتے. علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای انقلب ینقلبون. خدایا کہ محمد و آل محمد
ہماری اس عبادت کو اپنی بارگاہ منظور و مقبول فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں سے عفو درگزر فرما. پروردگار ہمیں اپنے خالصین مخلصین شاکرین اور عابدین بندو ہیں ہمارا شمار فرما. پروردگار آج کی مجلس کا ثواب ہمارے محترم سید ناصر شاہ صاحب فرینکفورٹ جرمنی اور اللہ مقامہ کے نام اعمال میں عنایت فرما. پروردگار ان کی فیملی کو صبر جمیل عنایت فرما. پروردگار سید ناصر مسز ناصر ان کی فیملی کے جتنے مرحومین ہیں یا اللہ انہیں جوار رحمہ جوار عصمہ جوار سید الشہداء میں جگہ عنایت فرما. یا اللہ عالم اسلام کو سر بلند فرما, عالم طاغوت کو نابود فرما, امام زمان قطب عالم امکان کے ظہور پر نور میں تعجیل فرما. اللہم عجل لولیک الفرج. اللہم صل علی محمد.